آپ کو آج کی حیرت انگیز خبر دکھاتے ہیں. شیر کے بارے میں لائیو ٹی وی شو کے دوران ایک شیر نے مہیلا اینکر پر حملہ کر دیا. مہیلا اینکر دہشت کے مارے باڑے کے اندر ادھر ادھر بھاگنے لگی, لیکن شیر بھی کہاں باز آنے والا تھا, وہ بھی اینکر کے پیچھے پڑ گیا تھا, اس کے پیچھے اسے پکڑ لیا تھا. پھر کیا ہوا اس رپورٹ میں آپ لوگ دیکھ لیجئے. اندر شیر کے باڑے میں لائیو شو چل رہا تھا. تین اینکر شو کو ہوسٹ کر رہے تھے. اس شو کو ہوسٹ کرنے والی ایک مہیلا اینکر بھی تھی جو بہت خوبصورت لباس میں باڑے کے اندر کام میں مشغول تھی. وقت ملتے ہی باڑے کے اندر تینوں شیر کے بارے میں باتیں کر رہے تھے, لیکن اس کے بعد جو ہوا اسے دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے. دیکھیں اس تصویر کو. ایک شیر باڑے کے اندر دھیرے دھیرے اینکروں کی طرف آگے بڑھ رہا تھا. شیر ہلکے قدموں سے آگے بڑھ رہا تھا اور مہیلا اینکر کے نزدیک پہنچ گیا. مہیلا اینکر گھبرا گئی. وہ دہشت کے مارے اپنے سہیوگی سے مدد مانگنے لگی. سہیوگی اینکر شیر کو قابو میں کرنے کی کوشش کرنے لگے, لیکن شیر باز نہیں آ رہا تھا. مہیلا اینکر آنن فانن میں باڑے کی چار دیواری پر چڑھ گئی. باقی اینکر بھی مہیلا اینکر کے ساتھ اوپر چڑھ گئے, لیکن شیر تو مہیلا اینکر کے پیچھے ہی پڑ گیا تھا. شیر بھی مہیلا اینکر کے پیچھے پیچھے اوپر چڑھ گیا. لڑکی گھبرا گئی اور اپنے سہیوگی کی مدد سے نیچے آ گئی. شیر بار بار مہیلا اینکر کو پکڑنے کی کوشش کرتا اور مہیلا اینکر سہیوگی کی مدد سے بچتی. لیکن اب جو تصویر آپ کو دکھانے جا رہے ہیں اسے دیکھ کر آپ گھبرا جائیں گے. اب دیکھیے, شیر مہیلا اینکر کو پیچھے سے پکڑ لیتا ہے اور پکڑ اتنی مضبوط ہے کہ اینکر ٹس سے مس نہیں ہو پا رہی. کئی لوگ چھڑانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن شیر کی پکڑ کے آگے سب بیکار. دھیرے دھیرے شیر کی پکڑ کو ڈھیلا کرنے کے لیے ایک اینکر شیر کو گردن سے پکڑ لیتا ہے. شیر کو زور سے پکڑ کر دوسری طرف لے جانے کی کوشش کرنے لگتا ہے. کئی لوگوں کی مشقت کے بعد مہیلا اینکر کو شیر کے منہ سے چھڑایا گیا اور اینکر کی جان بچ گئی. ریپورٹ نیوز 24.